أعوذ بالله
ayrım geliyor sıra. Eski tarzı yakalıyor. Oh,
مسلسل سفر اور مسلسل تھکاوٹ اور سفر طویل
کو پورا بلکہ شاہل کوٹ شاہ کے ظفر وال سے میری واپسی ہوئی 3 دن کے بعد رات 11:30 بجے گھر پہنچا اور ابھی آپ کی خدمت میں اور پھر میں بھی قبول فرما لیا جاؤں گا. آپ نے بڑی محبت سے تلاوت قرآن پاک سے نماز فرمائی ہے لیکن میں نے بڑی کوشش سے تلاوت کی. بہرحال یہ آپ کی محبت ہی میں نے تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت آپ پر اپنے کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. رب کا فرمان ہے جب میرے بندے قرآن سنتے ہیں تو میں اپنی رحمت بساتا ہوں. سبحان حضرت کرام, یہ مسلمانوں کا امتیازی نشان ہے. اللہ نے ہمارے اوپر کتنی کرم فرمایا ہے. اللہ نے فرمایا یہ وہ کتاب ہے اس کو ہم نے خود نازل کیا اور اس کی حفاظت بھی ہم خود کریں گے. بقیہ جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں سب میں تاریخ ہو چکی لیکن قرآن کے لیے رب کا وعدہ یہ ہے کہ قرآن باقی رہے گا. سبحان اللہ. اور اس کے ہر ہر حرف کے بدلے میں اللہ رب العزت نیکیاں عطا فرماتے ہیں. 10-10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں اور 10 گناہ معاف فرماتے ہیں اور 10 درجے بلند فرماتے ہیں. سبحان اللہ. حضرت گرامی, میں ایک اور نئی نعت پڑھنا چاہتا تھا لیکن میرے محترم جناب خادری صاحب نے فرمایا کہ حضرت سیدنا پیر مہرلی شاہ صاحب مولوی نگر و مرکز کا مقدس کلام ضرور سنا. اس کا ایک شعر سے بات فرمائیے, ایک شعر, وقت نہیں ہے, ایک شعر سے بات فرمائے اور پھر آپ کو میں ایک نئی نعت کے 2-3 شعر سناؤں گا. محبت کے ساتھ بابا سے بلند روشی پڑھ لیجیے, بابا سے بلند روشی پڑھ لیجیے, حضرت گرامی بابا سے بلند. ایک دفعہ واپس سے کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, واپس واپس سے ہاتھ مکھڑ کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ. حضرت گرامی اسی سبحان اللہ کو میرے ساتھ ورد بنا کے بڑے خوش انداز میں سن پڑھیے. سبحان کالی جل
توجہ فرمائیے مقطع سبحان اللہ ما Oh,
ਬੇਚੀ
ਮੇਰੇ ਦੀਵੀ ਹੋ ਸੇ ਹਲੀਮਾ ਮੈਂ ਤੇ ਮੁਕਰ
نال مٹھیاں بھریندی وی ہوسے ادب نال مٹھیاں بھریندی وی ہوسے ادب نال مٹھیاں بھریندی وی ہوسے حلیمہ میں تیب مقدر تو صدقے اور آنکھوں سے اور ہاں سے ناک سے انگلی نہ تاکے تو ویڑے کے اندر انگلی نہ تاکے انگلی نہ تاکے تو ویڑے کے اندر خدا کے سجن نو توری بھی ہو سے خدا کے سجن نو توری بھی ہو سے